أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 15 ذلقعد 15th آف ذلقعد کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلال اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کی ہر ناممکن ترین حاجات کو انہیں عطا کر دے گا۔ ان کی بلاؤں مصیبت و آفات پریشانیوں ناگہانیوں کو ان کی زندگانی سے دور کر دے گا۔ آپ کو اپنے خزانوں سے بے پناہ عطا کرے گا۔ لطف و کرم اور عنایات کی آپ پر بارش کر دے گا۔ آپ کے مشکل وقت کو ٹال دے گا۔ یہ ایسا اسم اعظم ہے کہ مومنین اپنے مقام سے بلند ہونے سے پہلے پہلے اپنی دلی حسرتوں آرزوؤں اور خواہشات کو پالیں گے۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی 15 ذلقعد 15th آف ذلقعد کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین مرتبہ 3 times درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 times 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا رحیم یا کریم، یا اللہ یا رحیم یا کریم۔ اور خدا وند متعال کو محمد اور آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے اور رزق و روزی میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خدا وند متعال محمد اور آل محمد کے حق کے صدقے میں مومنین کی ہر حاجت کو انہیں عطا کر دے گا، اور ہر پریشانی مصیبت بلا اور ناگہانیوں کو ان کی زندگیوں سے دور کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین۔